अस्सलाम वालेकुम। आज मंगल है, दिसंबर की 12 तारीख। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूं खालिद हमीद, खबरों के एक बुलेटिन के साथ। अक़वाम मुत्तहिदा के आज मंगल के इजलास से पहले गजा में लड़ाई जारी रही और वस्ती और जुनूबी गजा में इसराइली फजाई हमले किए गए। मगरिबी किनारे में फलस्तीनी वजारत सेहत ने कहा है कि इसराइली फोर्सेस ने जिनीन शहर में 4 फलस्तीनियों को मौत का शिकार कर दिया। फलस्तीनी लाल अहमर सोसाइटी ने कहा कि ये हलाकतें इसराइली ड्रोन हमले का नतीजा हैं। 7 अक्टूबर को इसराइल पर हमास के हमले और गजा की पट्टी में हमास के खात्मे के लिए इसराइली कार्रवाई के आगाज के बाद से मगरिबी किनारे में लगभग 270 फलस्तीनी अमवात हो चुकी हैं। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने मंगल को गजा में सेहत की देखभाल और इंसानी इमदाद के तहफ़्फ़ुज़ का मुतालबा किया। उसने गजा के एक अस्पताल में तिब्बी सामान पहुंचाने और शदीद जख्मी मरीजों को निकालने की कोशिश के दौरान WHO की टीम को दरपेश मुश्किलात का हवाला देते हुए कहा कि फौजी चौकियों पर ताख़ीर हुई और फलस्तीनी हिलाल अहमर सोसाइटी के कारकुनों को हिरासत में लिया गया। WHO के डायरेक्टर जनरल टेड्रोस गैब्रियस ने कहा कि गजा के लोगों को सेहत की देखभाल तक रसाई का हक हासिल है। अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हमदर्दी के इदारे का कहना है कि मिस्र की सरहद के करीब जुनूबी गजा के इलाके रफा में महदूद इमदाद की तरसील जारी है, लेकिन लड़ाई के बायस गजा के दीगर हिस्सों को इमदाद की फराहमी से बड़ी हद तक मुनक़ता हो चुका है। इसराइल ने कहा कि वो गजा में इमदाद ले जाने से पहले मुआयना करने के लिए दूसरा मकाम खोल रहा है, जिसे करीम शालोम बॉर्डर क्रॉसिंग पर स्क्रीनिंग की इजाजत दी जाएगी। अक़वाम मुत्तहिदा का कहना है कि गजा में दाखिल होने वाली तमाम इमदाद अब भी रफा क्रॉसिंग से गुजरेगी, जहां हर रोज इमदादी ट्रकों के दाखिल होने वाली तादाद जंग से पहले की सतह से बहुत कम रही है। इसराइली वजीर दिफा योव गैलेंट ने पीर को सहाफियों को बताया कि इसराइल हमास को तबाह करने के लिए कोई भी इक़दाम करेगा, लेकिन हमारा गजा की पट्टी में मुस्तकिल तौर पर रहने का कोई इरादा नहीं है। हम सिर्फ अपनी सलामती और गजा के साथ सरहद के साथ अपने शहरियों की हिफाजत मजबूत करना चाहते हैं। इसराइल और हमास के दरमियान 2 माह से जारी जंग इंसानी बुनियादों पर रोकने से मुताल्लिक अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में आज वोटिंग के जरिए लड़ाई रोकने की करारदाद जनरल असम्बली में मंजूर होने की तवक्को है। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के सिफारतकारों के एक ग्रुप ने मिस्र और गजा के दरमियान रफा क्रॉसिंग का दौरा किया ताकि महसूर इलाके में मुतासरीन तक पहुंचने वाली इमदाद की तरसील का मुआयना किया जा सके। इस दौरे का एहतमाम अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के रुकन मुत्तहिदा अरब अमारात ने किया था। ये दौरा अमरीका की तरफ से कौंसिल में करारदाद को वीटो करने के बाद हुआ है, जिसमें गजा में इंसानी बुनियादों पर जंगबंदी का मुतालबा किया गया था। व्हाइट हाउस की कौमी सलामती कौंसिल के तर्जुमान जॉन कर्बी ने कहा है कि अमरीका को इसराइल की जानिब से जुनूबी लबनान में एक वाक़े के दौरान अमरीका की तरफ से फराहम करदा सफेद फास्फोरस के इस्तेमाल पर तशवीश है। जॉन कर्बी ने कहा कि हम इस बारे में मजीद जानने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि किसी भी वक्त हम जब किसी दूसरे मुल्क को सफेद फास्फोरस जैसी अशिया फराहम करते हैं, इस तवक्को के साथ करते हैं कि उसका इस्तेमाल उन जायज मकासद और मुसल्लह तसादुम के कानून को मद्देनजर रखते हुए किया जाएगा। कर्बी ने कहा कि इंतजामिया ने बारहा वाज़ेह किया है कि वो इसराइल और हमास जंग के बाद लबनान में एक दूसरा महाज नहीं देखना चाहती। पाकिस्तान के सूबे खैबर पख्तूनख्वा के पंजाब और बलूचिस्तान से मुल्का जुनूबी जिले डेरा इस्माइल खान के मुख्तलिफ इलाकों में सिक्योरिटी फोर्सेस और मुबैना अस्करियत पसंदों के दरमियान झड़पों में कम अज कम 25 एहलकार मौत का शिकार और मुतादिद जख्मी हुए हैं। फौज के शोबे ताल्लुकात आम्मा ने जारी करदा बयान में दराबिन कस्बे में सिक्योरिटी फोर्सेस के कैंप पर खुदकुश हमलावरों के हलाकत खेज हमले की तस्दीक करते हुए इस हमले में मुलव्वस 6 और 2 दीगर इलाकों में 21 दीगर अस्करियत पसंदों को हलाक करने का दावा किया है। इसी तरह फौज के शोबे ताल्लुकात आम्मा ने दराजंदा में 17
اور کلاچی میں 4 عسکری پسندوں کو 2 مختلف کارروائیوں میں ہلاک کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ ان حملوں میں سرکاری طور پر 2 اہلکاروں کی ہلاکت کی تصدیق کی گئی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے العزیزیہ اسٹیل مل کیس میں سابق وزیر اعظم نواز شریف کی سزا کے خلاف اپیل منظور کرتے ہوئے انہیں بری کر دیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے نواز شریف کی اپیل پر منگل کو سماعت کی تو درخواست گزار کے وکیل اور نیب پروسیکیوٹر نے دلائل دیے۔ عدالت نے فریقین کے دلائل سننے کے بعد نواز شریف کی اپیل منظور کرتے ہوئے انہیں کیس سے بری کر دیا۔ قانونی ماہرین کے مطابق سزا کے خلاف اپیل منظور ہونے سے اب نواز شریف کے الیکشن لڑنے کی راہ ہموار ہو گئی ہے۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے اطلاع دی ہے کہ رواں مالی سال کے پہلے 4 ماہ کے دوران افغانستان کے لیے پاکستان کے برآمدات میں گزشتہ سال کے مقابلے میں 2.65% اضافہ ہوا ہے۔ بینک کے مطابق پاکستان نے جولائی سے اکتوبر سن 2023 کے درمیان $180 ملین مالیت سے زیادہ کی اشیاء افغانستان کو برآمد کی۔ گزشتہ سال اسی عرصے میں پاکستان نے $176 ملین کی اشیاء برآمد کی تھیں۔ دریں اثنا طالبان کی وزارت تجارت اور صنعت کا کہنا ہے کہ اس سال $180 مالیت کے تازہ خشک میوہ جات بیرونی ممالک کو بھیجے گئے۔ امریکہ کے محکمہ انصاف کے خصوصی وکیل جیک اسمتھ نے سپریم کورٹ سے کہا ہے کہ وہ سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے استثناء کے معاملے پر جلد از جلد فیصلہ کرے تاکہ اس کیس کو شیڈول کے مطابق آگے بڑھایا جا سکے۔ سن 2020 میں صدارتی الیکشن کے نتائج تبدیل کرنے کی سازش کے الزام میں یہ عدالتی کارروائی کی جا رہی ہے۔ سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ وہ اس درخواست پر غور کر سکتی ہے۔ اعلیٰ عدالت نے ڈونلڈ ٹرمپ کے وکلاء سے کہا ہے کہ وہ محکمہ انصاف کے خصوصی وکیل کی درخواست پر اپنا موقف 20 دسمبر تک پیش کریں۔ محکمہ خارجہ کے ترجمان میتھیو ملر نے کہا ہے کہ امریکہ الیکسی ناوالنی کی خیریت کے لیے بہت فکر مند ہے۔ ملر نے کہا کہ ناوالنی کے وکلاء نے کہا ہے کہ ان سے 1 ہفتے سے رابطہ نہیں ہو سکا اور وہ عدالت میں پیشی پر بھی حاضر نہیں ہوئے۔ ملر کا کہنا تھا کہ ہم نے روسی حکومت کو بتایا ہے کہ ناوالنی کے ساتھ جو کچھ ہوگا اس کے لیے وہ ذمہ دار ہیں اور وہ بین الاقوامی برادری کو بھی جواب دہ ہوں گے۔ ناوالنی ماسکو میں انتہا پسندی کے الزام میں 19 سال کی سزا کاٹ رہے ہیں۔ انہوں نے اپنے خلاف تمام الزامات کو سیاسی محرک قرار دے کر مسترد کر دیا ہے۔ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی آج منگل کو واشنگٹن میں کانگریس کے اراکین اور صدر جو بائیڈن سے ملاقات کر رہے ہیں۔ اس موقع پر وہ نئی امریکی امداد کے لیے براہ راست اپنا موقف پیش کر سکیں گے۔ زیلنسکی نے کہا کہ وہ ان ملاقاتوں میں اس بات کی وضاحت کریں گے کہ اس سال کامیابیوں کی بنیاد پر اگلے سال کیا نتائج حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ وائٹ ہاؤس کے قومی سلامتی کونسل کے ترجمان جان کربی نے نامہ نگاروں کو بتایا کہ بائیڈن زیلنسکی سے یوکرین روس جنگ کی صورتحال کے بارے میں اپ ڈیٹ حاصل کریں گے اور امداد کا یقین دلائیں گے۔ کربی نے کہا کہ وہ توقع کرتے ہیں کہ بائیڈن وضاحت سے اپنا موقف بیان کریں گے کیونکہ اس وقت یوکرین اور اسرائیل کے لیے اضافی فنڈنگ ہماری اپنی قومی سلامتی کے مفادات کے لیے ضروری ہے۔ یمن میں حوثیوں کے زیر کنٹرول علاقے سے داغے گئے ایک میزائل نے منگل کو آبنائے باب المندب میں ناروے کے پرچم بردار ٹینکر کو نشانہ بنایا۔ امریکی سینٹرل کمانڈ نے ایک بیان میں کہا ہے کہ حملے کے نتیجے میں اسٹرینڈا نامی ٹینکر میں آگ لگ گئی، تاہم کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ سینٹ کام نے کہا کہ امریکی بحریہ کے جہاز USS میسن نے اس واقعے پر فوری رد عمل ظاہر کیا اور اسٹرینڈا کو مدد فراہم کی۔ یہ حملہ بر احمر میں یا اس کے آس پاس ایران کے حمایت یافتہ حوثی عسکری پسندوں کی طرف سے تازہ ترین حملہ ہے۔ اس کے علاوہ اسرائیل کو نشانہ بنانے والے ڈرون اور میزائل داغے جا رہے ہیں۔ COP28 مذاکرات میں ان ملکوں کے درمیان سخت تعطل ہے جو ماحول کو متاثر کرنے والے فوسل فیول کو ڈرامائی طور پر ختم کرنا چاہتے ہیں۔ اقوام متحدہ کی زیر قیادت سربراہی اجلاس دوپہر کے قریب ختم ہونا تھا لیکن یہ طوالت اختیار کر گیا۔
پیر کو معاہدے کے مسودے میں ممالک سے مطالبہ کیا گیا کہ وہ منصفانہ، منظم اور مساوی طریقے سے فوسل فیول کی کھپت اور پیداوار کو کم کریں۔ آج ایک نیا مسودہ سامنے آنے کا وعدہ کیا گیا تھا، لیکن ایک سینئر مذاکرات کار نے، جنہوں نے اپنا نام ظاہر نہیں کیا، کہا کہ اگلے ورژن میں فوسل فیول کے خاتمے سے متعلق کوئی درج نہیں ہوگی۔ یہ تھی وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ہماری ویب سائٹ، یوٹیوب اور پوڈ کاسٹ پر یہ بلیٹن آپ کے لیے پوسٹ کر دیا جاتا ہے۔ آپ ہمارے بلیٹن کو شیئر کرتے ہیں اور اپنے کمنٹس میں اپنی محبتوں کا اظہار کرتے ہیں، جس کے لیے ہم آپ کے بے حد ممنون ہیں۔ اپنی ان محبتوں کو جاری رکھیے گا۔ نیوز پروڈیوسر سید اصفر امام اور نیوز ایڈیٹر بہجت جیلانی کے ساتھ خالد حمید کو اب اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔